متحرک ہو جائیں، لیکن اگر متحرک ہونا ہوتا تو پھر یہ واقعہ نہ ہوتا. بالکل دیکھیں، یہ تو بالکل واضح پیغام ہے، واضح طور پر پاکستان ادارے ہیں، اسکول کی ایجنسی ہیں، ان سب کے لیے. کیونکہ پہلے اگر بات کریں تو اس سے پہلے کسی کے اقدامات نہیں کیے جا رہے تھے، اسائلم کو ڈیٹیکٹ نہیں کیا جا رہا تھا. کل بھی ہم اس کے اوپر کافی بات کرتے رہے ہیں، اور یہ 9/11 سے لے کے آج تک جو وار آن ٹیرر میں جس میں ہم حصہ رہے ہیں، پوری دنیا کا، امریکہ کا، ویسٹ کا، تو ہمیں اپنے اس طرح سے ہم نے اقدامات نہیں کیا. اس کا مطلب کہ نیشنل ایکشن ہم نے حملہ ہوا، تو اس کے بعد ہم نے